यूब में दहशत गर्दी के वाक़े पर पाक फौज का सख्त रद्द अमल। ISPR का कहना है कि दहशत गर्दों के खिलाफ बिला इम्तियाज ऑपरेशन जारी रहेगा। अफगानिस्तान में कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान की आज़ादी पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तवक्को है कि अफगान सरजमीन किसी भी मुल्क के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होने देगी। पाक फौज मुल्क से दहशत गर्दी के नासूर को जड़ से उखाड़ फेंकने तक आराम से नहीं बैठेगी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का कोयटा गैरिजन का दौरा, दहशत गर्द हमले पर ब्रीफिंग ली। सिपा सालार ने GHU कोयटा में जख्मी एहलकारों की इयादत की। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर ईरान पहुंच गए। ईरान की सिविल और अस्करी क़ियादत से मुलाकातें करेंगे। जनरल आसिम मुनीर ईरानी क़ियादत से दिफा और सिक्योरिटी ताउन से मुताल्लिक़ 2 तरफ़ा उमूर पर बातचीत करेंगे। पाकिस्तान दिवालिया होने का खतरा मुकम्मल तौर पर टल गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का चश्मा 5 न्यूक्लियर पावर प्लांट का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। कहते हैं कि IMF प्रोग्राम से मईशत बेहतरी की जानिब गामजन है। मुश्किल वक्त में अजीम दोस्त की मदद को कभी नहीं भूलेंगे। नेशनल यूनिवर्सिटी के मरकजी कैंप्स का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब में वजीर आजम ने कहा कि हुकूमत की मुद्दत पूरी होने में 1 माह रह गया। हुनरमंद लोगों को बैरून मुल्क भेजने से पाकिस्तान का तिजारती खसारा कम होगा। बतौर जज सिर्फ गलत या सही देखना नहीं होता, ये भी देखना होगा कि आवाम के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट बुनियादी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदार है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल का आबादी और वसाइल से मुताल्लिक़ 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस से खिताब। बोले कि जब पाकिस्तान बना तो मुल्क के पास दौलत नहीं थी, लोगों ने जिम्मेदारी का एहसास किया। आम लोगों ने मुल्क को पैसे दिए। आबादी को कंट्रोल करने के लिए तालीम को नागुज़ीर करना होगा। जजों को मुआशरे के बारे में नई ज़रूरतों और आइडियाज़ का इल्म होना चाहिए। IMF के मुतालबे पर बिजली की कीमत में बड़े इजाफे का फैसला। बिजली की कीमत में 4 रुपये 96 पैसे फी यूनिट इजाफा किया जाएगा। फैसले का इत्तलाक तमाम तकसीमकार कंपनियों के सार्फिन पर होगा। नेपरा बिजली की कीमतों में इजाफे का जल्द नोटिफिकेशन जारी करेगा। कराची में 1 माह के लिए बिजली की कीमत में 1 रुपया 44 पैसे इजाफा कर दिया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का MD IMF से टेलीफोनिक राबता। $3 बिलियन के मुआहदे को अमली जामा पहनाने में हिमायत और मदद पर शुक्रिया अदा किया। क्रिस्टलिना जॉर्जिवा की क़ियादत और पेशावराना महारत को सराहा। यकीन दहानी कराई कि मुआहदे की मामूली खिलाफ वर्जी को भी बर्दाश्त नहीं करूंगा। MD IMF का कहना था कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इंतहाई काबिल एतमाद केस बनाया। हालांकि IMF बोर्ड को पाकिस्तान के अज़्म पर शक था। बोर्ड को यकीन दिलाया कि पाकिस्तान अपने वादों को पूरा करेगा। पाकिस्तान को दिवालिया बनाने के ख्वाहिशमंदों को मायूसी हुई। IMF मुआहदे से मईशत और रुपए की कदर में बेहतरी आएगी। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार कहते हैं कि IMF के साथ हकीकत पसंदी से मामला तय किए। मुआहदे की पासदारी रियासत की जिम्मेदारी होती है। PTI हुकूमत ने मुआहदे से इन्हराफ करके मुल्क और मईशत को नुकसान पहुंचाया। वज़ीर ख़जाना ने असेंबलियों की मुद्दत में तौसी के इम्कान को मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तान को मजीद इस्लाहात की ज़रूरत होगी। IMF की डायरेक्टर कम्युनिकेशन जूली कोजैक की न्यूज़ ब्रीफिंग। कहती हैं IMF हमेशा पाकिस्तान के साथ काम करने के लिए तैयार है। IMF प्रोग्राम पाकिस्तानी मईशत को सहारा देगा। कर्ज प्रोग्राम पाकिस्तान को मुल्की बैरूनी इक्तिसादी सूरत हाल को मजबूत बनाने के लिए अहम किरदार अदा करेगा। पाक अमरीका ताल्लुकात पर बोली कि अमरीका पाकिस्तान के शाना बशाना है। ओपन मार्केट में डॉलर की लंबी छलांग। कीमत में 4 रुपये इजाफा, 284 रुपये का फरोख्त होने लगा। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपया 14 पैसे महंगा होकर 277 रुपये 60 पैसे पर बंद हुआ। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मंदी। मार्केट 198 पॉइंट्स की कमी से 45,067 पॉइंट्स पर बंद हुई। किसी से इत्तेहाद नहीं करेंगे। पंजाब के हर हलके में शेर का निशान होगा। मुस्लिम लीग का वाज़ेह ऐलान। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं कि इंतखाबी मुहिम का आगाज कर दिया। नून लीग ने लोड शेडिंग और दहशतगर्दी का खात्मा किया। सन है 9 मई के मास्टरमाइंड लाजमी कटहरे में लाए जाएंगे। कासिम के अब्बू ने कुछ किया है तो कासिम जाने या उसका अब्बू जाने। किसी आदमी ने जुर्म किया है तो उसे ट्रायल का सामना करना पड़ेगा।
سابق صدر پرویز مشرف کو انتقال کیے 5 ماہ گزر گئے۔ 2013 کے الیکشن میں کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کا کیس سماعت کے لیے مقرر۔ سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ چیف جسٹس کی سربراہی میں 20 جولائی کو سماعت کرے گا۔ جنرل ریٹائرڈ مشرف نے اپنی نامزدگی مسترد کرنے کا فیصلہ چیلنج کر رکھا تھا۔ سپریم کورٹ میں دائر اپیل پر گزشتہ سماعت 5 برس قبل ہوئی تھی۔ لاہور ہائی کورٹ سے سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کو بڑا ریلیف۔ عدالت نے پولیس کو نامعلوم کیسز میں گرفتاری سے روک دیا۔ جسٹس امجد رفیق نے پرویز الہی کی درخواست پر مختصر فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے نیب FIA کی انکوائریوں میں بھی گرفتاری سے روک دیا۔ پرویز الہی کی تھانہ غالب مارکیٹ میں درج مقدمے میں حفاظتی ضمانت منظور۔ چیئرمین تحریک انصاف کا عدت کے دوران نکاح کا کیس دائرہ اختیار اسلام آباد کی عدالت کا بنتا ہے۔ سول جج نے فیصلہ دیتے وقت قانونی نکات کو مد نظر نہیں رکھا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد کا سول جج کے فیصلے کو کالعدم قرار دینے کا تفصیلی فیصلہ جاری۔ معاملہ جوڈیشل میجسٹریٹ بنی گالہ کو واپس بھیجوانے کا حکم۔ مختلف شہروں میں سیلاب کا خطرہ ٹل گیا۔ دریائے راوی اور چناب کے بعد دریائے ستلج میں پانی کی سطح کم ہونے لگی۔ گنڈا سنگھ والا کے مقام پر پانی کی سطح 74,000 کیوسک، ہیڈ سلیمان کی کے مقام پر پانی کی سطح 58,000 کیوسک تک آ گئی۔ قادر آباد تریمو میں بھی پانی معمول پر آنے لگا۔ پاک پتن میں بھارتی سیلابی ریلے سے دریائے ستلج پر کڑک بند ٹوٹ گیا۔ گاؤں ملے کے تاروں کے 300 کے قریب گھروں اور فصلوں میں پانی داخل۔ سیلابی صورتحال میں وزیر اعلیٰ پنجاب ان ایکشن محسن نقوی کا گنڈا سنگھ والا کے مقام پر تلوار پوسٹ سے ملحقہ علاقوں کا دورہ۔ کشتی میں بیٹھ کر زیر آب گاؤں پہنچے، مکینوں سے ملاقات کی اور ان سے مسائل پوچھے۔ وزیر اعلیٰ کا وزیر آب دیہات میں نقصانات کا تخمینہ لگانے کا حکم۔ میڈیکل کیمپس میں ضروری ادویات اور ویکسین کی دستیابی یقینی بنانے کی ہدایت۔ کہتے ہیں کہ متاثرین کی ضروریات کا مکمل خیال رکھا جائے۔ اسلام آباد سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بادل برس پڑے۔ راولپنڈی سیالکوٹ میں بارش کے بعد نشیبی علاقوں میں پانی ہی پانی۔ جنوبی پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا میں بادل برسنے کی پیش گوئی۔ لاہور، گوجرانوالہ، فیصل آباد، ملتان میں بارش کا امکان۔ بارکھان، کوہلو، یوب، سوات، کوہاٹ میں بھی بادل برسیں گے۔ نشیبی علاقے زیر آب آنے اور پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ۔ جن وعدوں پر PDM حکومت میں شامل ہوئے وہ پورے نہیں ہوئے۔ ڈاکٹر فاروق ستار نے اتحادی حکومت پر تحفظات کا اظہار کر دیا۔ کہتے ہیں پیپلز پارٹی نے حلقہ بندیوں میں فراڈ کیا۔ مردم شماری میں ڈپٹی کمشنروں نے ڈنڈی ماری۔ جمہوریت کی گاڑی حزب اقتدار اور حزب اختلاف کے مشورے سے آگے بڑھتی ہے۔ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر نہیں ہے۔ فاروق ستار نے سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کے لیے رانا انصار کے نام کی توثیق بھی کر دی۔ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کے شور پر تحریک انصاف کی پھرتیاں۔ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی حلیم عادل شیخ نے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کو خط لکھ دیا۔ کہتے ہیں کہ نگران وزیر اعلیٰ کی تقرری کے لیے مشاورت کی جائے۔ 14 اگست 2023 کو اسمبلی کی مدت ختم ہوگی۔ آئینی طور پر وزیر اعلیٰ مجھ سے مشاورت کرنے کے پابند۔ بلدیاتی اداروں کو مستحکم کرنا چاہتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا مختلف اضلاع کے منتخب بلدیاتی نمائندوں سے خطاب۔ کہتے ہیں اپنے علاقے میں صفائی کا خیال رکھیں، پانی اور نکاسی آب اور تجاوزات کے مسائل حل کریں۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں کہ سندھ حکومت کا آج دھابیجی اکنامک زون لانچ کیا جائے گا۔ منصوبے کے تحت مقامی اور چین کی صنعتیں لگیں گی۔ بیرونی سرمایہ کاروں کو 10 سال تک ٹیکس کی چھوٹ ہوگی۔ امپورٹ مشینری پر بھی کوئی ڈیوٹی نہیں ہوگی۔ کراچی کسٹمز کے لاپتہ افسر قانون کے شکنجے میں آ گئے۔ FIA نے طارق محمود اور یاور عباس کو کراچی سے فرار ہوتے ہوئے پکڑ لیا۔ امریکی ڈالر 7,000 درہم اور 54 لاکھ روپے برآمد۔ گرفتار کسٹمز افسران کو معطل کر دیا گیا۔ FIA نے مقدمے میں مزید کسٹمز افسران کو بھی نامزد کر دیا۔ نامزد افسران کی گرفتاری کے لیے مختلف دفاتر پر چھاپے۔ راولپنڈی میں سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف احتجاجی ریلی مری روڈ سے اسلام آباد سویڈش سفارت خانے تک نکالی گئی۔
شرکا کی سویڈن کے خلاف شدید نعرے بازی، سویڈش سفیر کو ملک بدر کرنے کا مطالبہ۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں سرکاری ملازمین سراپا احتجاج، لاہور میں سینکڑوں ملازمین مظاہرہ کرتے سول سیکریٹریٹ میں داخل ہو گئے۔ مطالبات کے حق میں شدید نعرے بازی، فیصل آباد میں ملازمین کی قلم چھوڑ ہڑتال، اپنے دفاتر اور اسپتالوں کے باہر مظاہرے کیے۔ مظاہرین کا حکومت سے وفاق کی طرز پر تنخواہوں اور پینشن میں اضافے کا مطالبہ۔